نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة شورا کی آیت نمبر 30 تا آیت نمبر 36 دنیا کی زندگی میں انسانوں پر مختلف قسم کے حالات آتے رہتے ہیں کبھی انسان راحت میں ہوتا ہے تو کبھی تکلیف میں کبھی خوشحالی میں ہوتا ہے تو کبھی تنگ دستی میں کبھی انسان صحت مند ہوتا ہے تو کبھی بیمار اور پھر جب بھی کسی انسان پر کوئی آزمائش آتی ہے یا کوئی مصیبت آتی ہے تو پھر انسان شکوہ کرنے لگتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ تمہیں جو بھی کوئی تکلیف پہنچتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کا نتیجہ ہوتا ہے یعنی اللہ تبارک و تعالی کسی کو بلا وجہ کسی پریشانی میں مصیبت میں مبتلا نہیں کرتے اللہ رب العزت کسی پر زیادتی نہیں کرتے بلکہ جو تکلیف کسی پر آتی ہے تو وہ انسان کے اپنے ہی اعمال کے بدلے میں ہوتی ہے سورة روم میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا خشکی اور تری میں فساد برپا ہو گیا ہے لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے تاکہ اللہ تبارک و تعالی ان کو ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائیں تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی شخص ہو چاہے وہ نیک ہو چاہے وہ برا ہو جب بھی اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس پر آنے والی مصیبت اور اس کو پہنچنے والی تکلیف بغیر کسی وجہ کے نہیں ہوتی بلکہ اس کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوا کرتا ہے مگر اللہ تبارک و تعالی کا اصول یہ ہے کہ وہ ہر برے عمل پر فوراً پکڑ نہیں فرماتے بلکہ فرمایا وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٌ ان میں سے بہت سی کوتاہیوں سے درگزر فرماتے ہیں تو معلوم ہوا کہ آنے والی پریشانیاں اور مصیبتیں لوگوں کے اپنے برے اعمال کی وجہ سے آتی ہیں مگر اللہ تبارک و تعالی ہر جرم پر تکلیف نہیں پہنچاتے انبیاء علیہ السلام ہی ایسی ہستیاں ہیں جو معصوم ہوتے ہیں اور ان سے برے اعمال یا خطائیں سرزد نہیں ہوا کرتی مگر تاریخ میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انبیاء علیہ السلام پر بھی پریشانیاں آئیں اور ان پر بھی مصیبتیں آئیں بلکہ باقی لوگوں کی نسبت انبیاء علیہ السلام کو پریشانیاں زیادہ لاحق ہوئیں اور اسی طرح وہ بچے جو نابالغ ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں ابھی مکلف نہیں ہوتے ان پر بھی تکلیفیں آتی ہیں تو تفسیر معلم العرفان میں ہے وہ فرماتی ہیں کہ شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ انبیاء علیہ السلام ہوں یا غیر مکلفین
ان پر جو پریشانی آتی ہیں وہ ان کے اعمال کا نتیجہ نہیں ہوتے بلکہ ان کی حقیقت اور حکمت کچھ اور ہی ہوا کرتی ہے، اور اس حکمت کو اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتے ہیں۔ کیونکہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ان پر آنے والی تکلیفوں پریشانیوں کے سبب اللہ تبارک و تعالی ان کے درجات کو بلند کرنا چاہتے ہوں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ کسی بھی اہل ایمان کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے، وہ چاہے چھوٹی سے چھوٹی تکلیف کیوں نہ ہو، وہ اس کے گناہوں اور اس کی خطاؤں کا کفارہ بن جاتی ہے۔ اگر کسی شخص کو کوئی کانٹا بھی پاؤں میں چبھ گیا ہے، یا اسے ٹھوکر لگ گئی، یا تھوڑی سی خراش آ گئی ہے، یا تھوڑا سا کسی ذہنی پریشانی میں مبتلا ہو گیا ہے، تو اس کے برے اعمال کا یہ کفارہ بن جاتا ہے۔ برے اعمال پر، گناہوں پر، نافرمانیوں پر پکڑ کرنا اور گرفت میں لینا یہ اللہ تبارک و تعالی کا حق ہے، اور ساتھ ہی اللہ رب العزت جس کو چاہتی ہیں معاف فرما دیتے ہیں، اور جس طرح دنیا میں معاف کرنے کا حق اللہ تبارک و تعالی کے پاس ہے، اسی طرح آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہیں گے معاف فرما دیں گے۔ فرمایا وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور نہیں ہو تم عاجز کرنے والے اللہ تبارک و تعالی کو زمین میں۔ یعنی کوئی شخص اگر یہ چاہے بھی کہ میں اللہ تعالی کی نافرمانی کروں، یا کوئی غلطی کر لوں، کوئی گناہ کر لوں اور پھر بھاگ جاؤں گا، اللہ تعالی کے تسلط سے نکل جاؤں گا، اللہ تعالی کی پکڑ اور گرفت سے میں باہر چلا جاؤں گا، تو فرمایا ایسا ممکن نہیں ہے۔ کوئی شخص چاہے کہ وہ کسی پہاڑ کی غار میں پناہ لے لے، چاہے وہ کسی مضبوط قلعے میں چھپ جائے، چاہے وہ جنگلوں اور صحراؤں کی طرف نکل جائے، اللہ رب العزت کی سلطنت سے وہ فرار نہیں ہو سکتا، اور نہیں اللہ تبارک و تعالی کی پکڑ اور گرفت سے بچ سکتا ہے۔ اللہ تعالی کو عاجز کرنے کا یہی مطلب ہے کہ تم اس سے بھاگ کر کہاں جاؤ گے، کہیں بھی نہیں جا سکتے۔ وَمَا لَكُم مِن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، تمہارے لیے اللہ کے سوا نہ کوئی کارساز ہے اور نہ کوئی مددگار ہے، مصیبت کے وقت کوئی بھی کام نہیں آئے گا۔ تو ایک ہی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی وحدانیت کو بھی بیان فرما دیا، اپنی قدرت کاملہ کا ذکر بھی فرما دیا، اور جزائے عمل کا ذکر بھی اسی میں اللہ رب العزت نے بیان فرما دیا۔ اور پھر اللہ رب العزت نے اپنی قدرت اور اپنی وحدانیت کے دلائل دیتے ہوئے ارشاد فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اللہ رب العزت کی قدرت کے دلائل میں سے پہاڑوں کی مانند سمندر میں چلنے والی کشتیاں بھی ہیں، سمندر کے سینے پر تیرنے والے بڑے بڑے جہاز بھی ہیں جنہیں پہاڑوں کے ساتھ تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ وہ جہاز جو حاجیوں کو کسی زمانے میں سفر حج پر لے جایا کرتا تھا، اس کی چار منزلیں پانی میں اور سات منزلیں اوپر تھیں۔ اگر دور سے دیکھا جاتا تو وہ پہاڑ ہی نظر آتا تھا، لیکن اب وہ اس کا وجود نہیں رہا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں عظیم سیلاب آیا تھا، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بھی کشتی کے بنانے کا حکم دیا تھا، اور انہوں نے بھی ایک بہت بڑی کشتی بنائی تھی، اور اس میں ہر چیز کا جوڑا جوڑا بھی سوار کرا دیا تھا، اور خود بھی سوار ہوئے تھے، اور ان کے ساتھ جو ایمان والے تھے ان کو بھی سوار کر دیا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان بڑے بڑے جہازوں کو اور کشتیوں کو اپنی قدرت کاملہ سے پانی کی سطح پر رواں دواں کر دیا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کی شان میں قدرت ہی تو ہے کہ ایک چھوٹی سی چیز، چھوٹا سا پتھر ہو یا چھوٹی سی لوہے کی سوئی ہو، پانی میں ڈوب جاتی ہے، مگر لاکھوں ٹن وزنی جہاز، لاکھوں ٹن سامان لیے ہوئے ہزاروں میل پانی کے اندر سفر کرتا ہے، مگر وہ ڈوبتا نہیں ہے۔ یہ اللہ رب العزت کی قدرت کی نشانی ہی تو ہے۔ فرمایا اِن يَشَعْ يُسْكِنِ الرِّيحَ، اگر اللہ تعالی چاہے تو ہوا کو روک دے، فَيَظْلَلْنَ رَوَاكِدَ عَلَى ظَهْرِ، پس وہ پانی کی پشت پر ٹھہرے ہوئے ہو جائیں۔ پہلے جو کشتیاں چلا کرتی تھیں سمندر میں اور دریاؤں میں، وہ بادبانی کشتیاں ہوا کرتی تھیں،
اور ان کشتیوں کو ہوائیں ہی چلایا کرتی تھیں، اگر ہوا سفر کے موافق چلتی تھی تو کشتی بھی چل پڑتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ چاہیں تو ہوا کو ہی روک دیں تو ایسی صورت میں کشتی بھی پانی کی سطح پر رک جائے گی۔ مگر آج کل تو وہ بادبانی کشتیاں نہیں رہیں، اب تو انجن ہیں جو بڑے بڑے جہازوں کو چلاتے ہیں، مگر یہ جہاز بھی چلتے ہیں تو اللہ کے حکم سے چل رہے ہوتے ہیں، اور اب بھی اللہ تبارک و تعالی چاہیں تو سخت طوفان بھیج کر جہازوں کو روک سکتے ہیں، اور جہازوں کو اکثر طوفانوں میں رکنا پڑتا ہے، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جہاز کسی حادثے کا شکار ہو جاتا ہے، جہاز کسی سمندری چٹان سے ٹکرا جاتا ہے اور ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ہر صابر و شاکر آدمی کے لیے، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے تو اپنی قدرت کے نشانات بکھیر دیے ہیں، مگر اس سے فائدہ وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو ہر تکلیف میں، ہر مصیبت میں، ہر پریشانی میں صبر کا دامن تھامے رکھتے ہیں، اور جب اللہ رب العزت کی طرف سے انہیں کوئی نعمت ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر کوئی انعام کیا جاتا ہے، ان کو آسودگی حاصل ہوتی ہے، تو پھر وہ اللہ رب العزت کی نعمت کی قدردانی کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ فرمایا او یوبقہن بما کسبوا، اگر اللہ تعالی چاہیں تو ان لوگوں کو ان کی کارکردگی کی بنا پر ہلاک کر دیں، یعنی جو بھی شخص ظلم کرے یا گناہ کا مرتکب ہو، جب ہی وہ ایسا جرم کرے اللہ تبارک و تعالی فوراً اسے اپنی پکڑ اور گرفت میں لے کر اسے ہلاک کر دیں، اللہ تعالی اس بات پر قادر ہیں، مگر وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، وہ اکثر گناہگاروں سے درگزر ہی فرماتے ہیں، فوری پکڑا نہیں کرتے بلکہ مہلت دیتے ہیں۔ دنیا میں تو اللہ تبارک و تعالی درگزر فرماتی ہیں، اور پھر آگے برزخ کا عالم بھی آنے والا ہے، پھر آخرت کا عالم بھی آنے والا ہے، وہاں بھی اللہ تبارک و تعالی اگر چاہیں گے تو سزا دیں گے، اور اگر وہاں بھی مہربانی کرنا چاہیں، رحم کرنا چاہیں، معاف فرمانا چاہیں تو اللہ تبارک و تعالی کی شان کریمی کا اظہار ہوگا، اور کوئی اللہ تعالی سے پوچھنے والا نہیں ہے۔ آگے فرمایا وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا، سزا دینے کا مقصد بیان فرماتے ہوئے فرمایا کہ تاکہ جان لیں وہ لوگ جو ہماری آیتوں میں جھگڑا کرتے ہیں، مَا لَهُم مِّن مَّحِيص، کہ ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہے۔ جھگڑا کرنے سے کیا مراد ہے؟ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت، عقیدہ رسالت، اللہ تعالی کی طرف سے نازل کردہ وحی، قیامت، اور اسلام کے اور شریعت کے قوانین جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نازل کیے گئے ہیں، ان کا انکار کرنا یہ جھگڑا کرنا ہے، اور پھر اس سلسلے میں ان لوگوں کے ساتھ جو اہل حق ہیں جھگڑا کرنا، جھگڑے سے یہی مراد ہے، اور اگر اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو فوراً پکڑ لیں تو انہیں کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا، اور ان کی اپنی ساری تدبیریں دھری کی دھری رہ جائیں گی، کیونکہ تمام تدبیریں تو اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ آگے ارشاد فرمایا فما اوتیتم من شئین فمتاع الحیات الدنیا، تمہیں یہاں پر جو چیز بھی دی جاتی ہے یہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے کہ انسان اسے اپنی چند روزہ زندگی میں استعمال کرے۔ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے ساز و سامان کا مقابلہ آخرت کی ہمیشہ والی زندگی اور اس کے انعامات کے ساتھ فرمایا ہے۔ دنیا کی ہر چیز عارضی ہے، انسان کا اپنا وجود بھی عارضی ہے، جو کچھ آج ہمیں نظر آتا ہے یہ سارے کا سارا عارضی ہے اور فانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ وہ اس عارضی دنیا اور اس کے عارضی ساز و سامان کو ہی سب کچھ نہ سمجھ لیں، اور اسی پر ہی وہ گزارا نہ کر لیں کہ بس یہی ہے زندگی، بس یہی کمانا ہے، یہی کھانا ہے، اور بس جو مل گیا وہی ہم نے خرچ کرنا ہے، آگے کچھ نہیں، عیش یہاں پر کرنی ہے۔ تو فرمایا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ میرے بندوں کی نگاہ میں ہمیشہ کی آنے والی زندگی بھی ہونی چاہیے ان کی نظروں میں، اور جو نعمتیں اور جو کچھ میں نے تیار کر رکھا ہے اس کے لیے تیاری بھی انسان کو کرنی چاہیے،
کیونکہ وما عند اللہ خیر و ابقا، جو کچھ اللہ تبارک و تعالی کے پاس ہے وہ اس دنیا کے ساز و سامان سے بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والا بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جو انعام و اکرام فرمانا ہے اپنے نیک بندوں کا قیامت کے دن، دنیا کے ساز و سامان اور دنیا کی یہ چیزیں اس کا مقابلہ کہاں کر سکتی ہیں؟ اور دنیا میں جو کچھ ہے سب کچھ فانی ہے، فنا ہونے والا ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، نہ اس میں کبھی کمی آئے گی نہ ہی وہ ختم ہوگا۔ مگر وہ ہے کن لوگوں کے لیے؟ فرمایا للذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، انہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کو تسلیم کر لیا، اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان لا کر ان کا اتباع کیا، آسمانی کتابوں کو سچ جانا، ان پر ایمان لائے، قیامت کے قائم ہونے کا یقین رکھتے رہے۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انعامات تیار کر رکھے ہیں۔ تو فرمایا کہ آخرت کی نعمتیں ان کے لیے ہیں جو ایمان لائے، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور جو اپنے پروردگار پر مکمل بھروسہ بھی رکھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اپنے ان بندوں میں شامل فرما لیں جن کو اللہ رب العزت روز قیامت انعامات سے نوازیں گے، اور جن کو اللہ تبارک و تعالی اپنی تیار کی ہوئی جنتوں میں داخلہ نصیب فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔